अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे बहन भाइयों। कभी आपने महसूस किया है कि जब सब रास्ते बंद हो जाते हैं, जब दिल बार बार टूटता है, जब दुआएं आसमान तक जाती महसूस ही नहीं होती, तो अचानक दिल के अंदर एक अजीब सा सुकून उतरने लगता है। ऐसा सुकून जो हालात से नहीं आता, ऐसा सुकून जो किसी इंसान की वजह से नहीं आता, ऐसा सुकून जो सिर्फ अल्लाह ताला की तरफ से आता है। अगर आपकी जिंदगी में भी ये तब्दीलियां आ रही है ना, अगर आपके आंसू कम हो रहे हैं मगर उम्मीद बढ़ रही है, अगर आप हार के करीब होकर भी टूट नहीं रहे, तो आज की वीडियो आपके लिए है। क्योंकि सब्र और तवक्कुल के बाद जब मुझसे आने वाले होते हैं ना, तो अल्लाह ताला पहले दिल को बदलता है, फिर हालात को। आज हम बात करेंगे उन रूहानी निशानियों की जो इस बात का इशारा होती हैं कि आपका वक्त बदलने वाला है। आखिर तक इस वीडियो को जरूर देखिएगा, क्योंकि आखिरी निशानियां वो हैं जो सिर्फ खास लोगों को नसीब होती हैं। मेरे प्यारे बहन भाइयों, जब सब्र लंबा हो जाए ना और इंसान अपनी हर कोशिश करके थक जाए, तब अक्सर दिल बेचैन रहता है। लेकिन अगर अचानक आप महसूस करेंगे कि मसला वैसा ही है, कर्ज वैसा ही है, रिश्ते वैसे ही उलझे हुए हैं, मगर दिल पहले जैसा बेचैन नहीं रहा, तो समझ लीजिए ये आम बात नहीं, ये अल्लाह की तरफ से पहला इशारा होता है। मैंने तुम्हारी हालत देख ली है। ये सुकून हालत के बदलने से पहले आता है, क्योंकि अल्लाह ताला पहले दिल मजबूत करता है, फिर रास्ता खोलता है। मेरे प्यारे बहन भाइयों, पहले आप हर इंसान से तवक्को रखते थे, किसी के फोन का इंतजार, किसी के सहारे का इंतजार, लेकिन अब आहिस्ता आहिस्ता आपको एहसास हो रहा है कि कोई इंसान असल सहारा नहीं। आप लोगों से कम बात करने लगे हैं, लेकिन अल्लाह ताला से दिल की बात ज्यादा करने लगे हैं। ये तन्हाई नहीं, ये रूहानी बुलंदी की शुरुआत है। तवक्कुल का असल मतलब यही है कि दिल इंसानों से हटकर सिर्फ रब पर टिक जाए, और जब दिल अल्लाह ताला पर टिक जाता है ना, तो मौत से ज्यादा देर नहीं लगाते। मेरे प्यारे बहन भाइयों, एक वक्त था जब आप रोते थे, शिकायत करते थे, क्यों मेरे साथ ही ऐसा हो रहा है। लेकिन अब आप रोकर भी शिकवा नहीं करते, आप मांगकर भी बेसब्र नहीं होते। आप कहते हैं कि या अल्लाह जो बेहतर है वही दे दे, चाहे मेरी मर्जी के खिलाफ ही क्यों ना हो। ये जुमला आम इंसान नहीं कह सकता, ये वही कहता है जिसका ईमान आजमाइश में पक्का हो चुका हो। कभी कभी बगैर किसी वजह के दिल में ख्याल आता है कि सब ठीक हो जाएगा, कोई दलील नहीं, कोई सबूत नहीं, मगर अंदर यकीन सा पैदा हो जाता है। ये सिर्फ सोच नहीं होती, ये अल्लाह की तरफ से डाला गया इत्मीनान होता है। जब अल्लाह ताला किसी के लिए भलाई लिख देता है ना, तो पहले उसके दिल में उम्मीद डाल देता है। मेरे प्यारे बहन भाइयों, पहले जो चीजें दिल को खींचती थी, अब वो वैसा सुकून नहीं देती। आप खुद ब खुद कुछ चीजों से दूर होने लगते हैं। ये जबरदस्ती नहीं होती, ये दिल की तब्दीली होती है। और एक बात हमेशा याद रखें कि जब अल्लाह ताला किसी को बड़ा इनाम देना चाहता है ना, तो पहले उसे अंदर से पाक करता है। आप पर आजमाइशें आई, रिश्तों में धोखे, माली परेशानी, तन्हाई, लेकिन हैरत की बात यह है कि आप टूटे नहीं, आपने छोड़ा नहीं, आपने नमाज कम नहीं की, आपने दुआ बंद नहीं की। यही वो मुकाम है जहाँ सब्र तवक्कुल में बदल जाता है, और तवक्कुल वो दरवाजा है जहाँ से मौत से दाखिल होते हैं। मेरे प्यारे बहन भाइयों, जब इंसान मुसलसल सब्र करता है ना, तो वो सख्त नहीं होता बल्कि नरम हो जाता है। आप अब दूसरों के दुख को ज्यादा समझने लगे हैं, आप जल्दी माफ करने लगे हैं, आप कम बोलने लगे हैं। ये कमजोरी नहीं, ये रूहानी ताकत है। मेरे प्यारे बहन भाइयों, बगैर किसी खास वजह के दिल में जिक्र आने लगता है। काम करते हुए भी दिल कहता है कि या अल्लाह, सोते हुए भी दिल कहता है कि या अल्लाह पाक। ये इस बात की निशानी है कि अल्लाह ताला आपको सुन रहा है। मेरे प्यारे बहन भाइयों, आपने महसूस किया होगा कि मसला अभी हल नहीं हुआ, परेशानी अभी खत्म नहीं हुई, माली तंगी अभी बाकी है, रिश्तों की उलझने भी वैसी ही हैं, लेकिन आप पहले जैसे नहीं रहे। पहले आप हर बात पर घबरा जाते थे, अब दिल कहता है अल्लाह है ना। ये जुमला छोटा है, मगर इसमें पूरा आसमान छुपा है। जब इंसान हालात से बड़ा हो जाए, तो समझ लीजिए अल्लाह ताला उसे अगले दर्जे पर ले जा रहा है। मेरे प्यारे बहन भाइयों, पहले मायूसी दिल में आती थी और दिनों तक रहती थी, अब भी आती है, लेकिन ज्यादा देर से नहीं ठहरती। क्यों? क्योंकि दिल के अंदर एक नई ताकत पैदा हो जाती है। आप जल्दी संभल जाते हैं, आप जल्दी अल्लाह की तरफ रुजू कर लेते हैं। ये आम तब्दीली नहीं, ये इस बात की इलामत है कि आपके अंदर तवक्कुल जड़ पकड़ चुका है। पहले तन्हाई डराती थी, खामोशी काटती थी, अब आप तन्हा होते हैं, लेकिन दिल घबराता नहीं, क्योंकि अब तन्हाई में भी आपको अल्लाह ताला की मौजूदगी महसूस होती है। ये बहुत बड़ी रूहानी निशानी है। जब इंसान को तन्हाई में सुकून मिलने लगे, तो समझ लो वो रब के करीब हो रहा है। और जो अल्लाह ताला के करीब हो जाए ना, उसके लिए जमीन के दरवाजे बंद नहीं रहते। आपने शायद नोटिस किया हो, कुछ लोग खुद ब खुद दूर हो गए, कुछ ताल्लुकात खामोशी से खत्म हो गए। आपने लड़ाई नहीं की, आपने बद्दुआ नहीं दी, बस अल्लाह ताला ने आपको उन लोगों से हटा दिया जो आपकी रूहानी तरक्की में रुकावट थे। ये नुकसान नहीं था, ये सफाई थी। जब अल्लाह ताला किसी को नवाजने लगता है ना, तो पहले उसके इर्द गिर्द का माहौल साफ करता है। मेरे प्यारे बहन भाइयों, पहले बड़ी बड़ी ख्वाहिशात थी, बड़े ख्वाब थे, अब एक छोटी सी अच्छी खबर भी दिल को खुश कर देती है। नमाज में एक आंसू भी कीमती लगता है, एक सजदा भी सुकून दे देता है। ये दिल की शुक्रगुजारी है, और याद रखें, शुक्र वो चाबी है जो बंद दरवाजा खोल देती है। मेरे प्यारे बहन भाइयों, कभी कभी दिल कहता है कि कुछ अच्छा होने वाला है,
کوئی واضح نشانی نہیں ہوتی، مگر اندر جیسے تیاری سی ہونے لگتی ہے۔ آپ خود کو مضبوط محسوس کرتے ہیں، آپ جذباتی کم اور متوازن زیادہ ہو جاتے ہیں۔ یہ اس بات کا اشارہ ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اس نعمت کے لیے تیار کر رہا ہے جسے سنبھالنے کے لیے پہلے آپ تیار نہیں تھے۔ میرے پیارے بہن بھائیوں، پہلے نماز جلدی ختم ہو جاتی تھی، اب سجدہ خود بخود لمبا ہو جاتا ہے، الفاظ کم ہوتے ہیں، احساس زیادہ ہوتا ہے۔ یہ وہ مقام ہے جہاں بندہ صرف مانگتا نہیں بلکہ خود کو سونپ دیتا ہے، اور جب بندہ خود کو اللہ کے حوالے کر دینا تو اللہ تعالیٰ اس کے معاملات خود سنبھال لیتا ہے۔ میرے پیارے بہن بھائیوں، پہلے جنہوں نے تکلیف دی ان کے لیے دل میں غصہ تھا، اب آپ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ بہتر انصاف کرے گا۔ یہ کمزوری نہیں ہے، یہ یقین ہے، اور جب انسان اپنا حق اللہ تعالیٰ کے سپرد کر دینا تو اللہ تعالیٰ اس کا بدلہ دنیا اور آخرت دونوں میں دیتا ہے۔ بس تھوڑا سا اور صبر کیجئے۔ ایسا لگتا ہے جیسے دل کے اندر سے آواز آ رہی ہو، بس تھوڑا سا اور صبر۔ یہ آپ کا وہم نہیں ہوتا، یہ وہ لمحہ ہوتا ہے جب آزمائش اپنے آخری مرحلے میں ہوتی ہے۔ یاد رکھیے، رات سب سے زیادہ تاریک فجر سے ذرا پہلے ہوتی ہے۔ اگر آپ کی زندگی میں بھی یہ نشانیاں آ رہی ہیں نا، اگر آپ بدل رہے ہیں، اگر آپ کا دل پہلے سے زیادہ اللہ کی طرف مائل ہو رہا ہے تو ڈریے نہیں، یہ ختم ہونے کی علامت ہے، یہ شروع ہونے کی علامت ہے۔ صبر ضائع نہیں جاتا، توکل خالی نہیں جاتا۔ اللہ تعالیٰ جب دیر کرتا ہے نا تو اس لیے نہیں کہ وہ سن نہیں رہا، بلکہ اس لیے کہ وہ کچھ ایسا تیار کر رہا ہے جو آپ کی سوچ سے بھی بڑا ہے۔ بس ہارنا مت، بس چھوڑنا مت، بس سجدہ کم مت کرنا کبھی، کیونکہ ہو سکتا ہے آپ صرف ایک اور صبر کے قدم کی دوری پر ہو۔ میرے پیارے بہن بھائیوں، آپ نے نوٹس کیا ہوگا کہ آپ مصروف بھی ہوتے ہیں مگر دل کسی نہ کسی بہانے اللہ کو یاد کر لیتا ہے۔ کوئی خاص موقع نہیں، کوئی خاص مجبوری نہیں، بس دل خود بخود کہہ دیتا ہے کہ یا رب۔ یہ عادت نہیں، یہ قبولیت کی نشانی ہوتی ہے۔ جب اللہ تعالیٰ کسی کو اپنی طرف کھینچتا ہے نا تو ذکر خود بخود آسان ہو جاتا ہے۔ اور یاد رکھیں، جسے اللہ تعالیٰ یاد کرنا آسان کر دینا اس کی مشکلیں زیادہ دیر قائم نہیں رہتی۔ پہلے آپ کو دوسروں کی غلطیاں زیادہ نظر آتی تھی، اب آپ کو اپنی کمیوں کا احساس ہونے لگتا ہے۔ آپ سوچتے ہیں کہ شاید میں نے بھی کہیں کمی کی، شاید مجھے اور بہتر ہونا چاہیے۔ یہ احساس گراوٹ نہیں، یہ روحانی ترقی ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ جب کسی کو اوپر اٹھانا چاہتا ہے نا تو پہلے اس کے اندر عاجزی پیدا کرتا ہے۔ پہلے ہر چیز بہت بڑی لگتی تھی، پیسہ، شہرت، لوگوں کی رائے۔ اب دل کہتا ہے کہ یہ سب وقتی ہے، یہ مایوسی نہیں، یہ حقیقت کا شعور ہے۔ جب دل دنیا سے ہلکا ہونے لگے نا تو سمجھ لو اللہ تعالیٰ اسے کسی بڑی عطا کے لیے تیار کر رہا ہے، کیونکہ بھرا ہوا دل نئی نعمت کو سنبھال نہیں سکتا۔ میرے پیارے بہن بھائیوں، کبھی کبھی معجزے سے پہلے آزمائش شدت اختیار کر لیتی ہے۔ ایسا لگتا ہے کہ جیسے اب بس مزید نہیں، لیکن حیرت یہ ہے کہ اسے لمحے دل ٹوٹتا نہیں۔ یہ وہ مقام ہے جہاں اللہ تعالیٰ دیکھتا ہے کہ بندہ واقعی اسی پر کھڑا ہے یا نہیں، اور جب بندہ آخر لمحے تک ثابت قدم رہتا ہے نا تو پھر فیصلے بدلتے ہیں۔ میرے پیارے بہن بھائیوں، آپ نے دیکھا ہوگا جنہوں نے تکلیف دی ان کے لیے بھی دل میں بد دعا نہیں آتی۔ آپ کہتے ہیں کہ یا اللہ سب کو ہدایت دے دے۔ یہ عام انسان کا دل نہیں ہوتا، یہ وہ دل ہوتا ہے جسے اللہ تعالیٰ نے اپنی رحمت کے لیے چن لیا ہو، اور جس دل میں دوسروں کے لیے خیر ہونا اللہ تعالیٰ اس کے لیے آسمان سے خیر اتارتا ہے۔ کبھی کبھی بغیر الارم کے آنکھ کھل جاتی ہے، خاموشی ہوتی ہے، سب سو رہے ہوتے ہیں اور دل چاہتا ہے سجدہ کرنے کا۔ یہ اتفاق نہیں، یہ بلانا ہوتا ہے۔ جب اللہ تعالیٰ کسی کو رات کی تنہائی میں بلاتا ہے نا تو وہ بندہ عام نہیں رہتا۔ اور یاد رکھیں، رات کے سجدے اکثر دن کی تقدیر بدل دیتے ہیں۔ یہ سب سے بڑی نشانی ہے، کوئی دلیل نہیں، کوئی ظاہری ثبوت نہیں، مگر دل کے اندر ایک پکا یقین بیٹھ جاتا ہے کہ جو بھی ہوگا نا میرے حق میں ہوگا۔ یہ توکل کی انتہا ہے، اور توکل کی انتہا پر اللہ تعالیٰ کی مدد شروع ہو جاتی ہے۔ میرے پیارے بہن بھائیوں، کبھی چھوٹا سا مسئلہ اچانک آسان ہو جاتا ہے، کوئی غیر متوقع مدد آ جاتی ہے، کوئی بات جو رکی ہوئی تھی چل پڑتی ہے۔ یہ مکمل معجزہ نہیں ہوتا، یہ اس کا ٹریلر ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ پہلے چھوٹے اشارے دیتا ہے تاکہ دل مضبوط ہو جائے۔ پہلے آپ صبر کرتے تھے مگر دل میں شکوہ ہوتا تھا، اب آپ صبر کرتے ہیں اور دل میں سکون ہوتا ہے۔ یہ فرق بہت بڑا ہے۔ یہی وہ لمحہ ہے جہاں آزمائش ختم ہونے کے قریب ہوتی ہے۔ میرے پیارے بہن بھائیوں، اگر آپ کی زندگی میں بھی یہ سب ہو رہا ہے نا، اگر آپ بدل رہے ہیں، اگر آپ کا دل دنیا سے ہٹ کر اللہ تعالیٰ کی طرف مائل ہو رہا ہے، اگر آزمائش کے باوجود آپ کھڑے ہیں تو سن لیں، آپ ٹوٹنے کے لیے نہیں آزمائے جا رہے، آپ کو چن لیا گیا ہے۔ صبر کا مطلب صرف برداشت کرنا نہیں ہوتا، صبر کا مطلب ہے کہ یقین کے ساتھ انتظار کرنا، اور توکل کا مطلب ہے اپنے دل کو اللہ کے حوالے کر دینا۔ شاید آپ کا معجزہ راستے میں ہو، شاید آپ کی دعا قبولیت کے آخری مرحلے میں ہو، شاید آپ صرف ایک اور سجدے کی دوری پر ہوں۔ بس آپ کو ہمت نہیں ہارنی، بس یقین کم نہیں ہونے دینا، بس سجدہ جاری رکھنا ہے، کیونکہ جب صبر مکمل ہو جاتا ہے نا تو اللہ تعالیٰ کا فیصلہ بھی آ جاتا ہے، اور جب اللہ تعالیٰ فیصلہ کر لینا تو دنیا کی کوئی طاقت اسے روک نہیں سکتی۔ میرے پیارے بہن بھائیوں، ایک عجیب سا مرحلہ آتا ہے کہ نہ کوئی بڑی خبر آتی ہے، نہ کوئی بڑی تبدیلی، نہ کوئی واضح اشارہ، بس خاموشی۔ ایسا لگتا ہے کہ جیسے زندگی رک سے گئی ہو۔ یہ خاموشی خالی پر نہیں ہوتی، یہ تیاری ہوتی ہے۔ میرے پیارے بہن بھائیوں، پہلے آپ ڈرتے تھے کہ اگر ایسا نہ ہوا تو، اب آپ کہتے ہو کہ جو ہوگا بہترین ہوگا۔ یہ یقین آسانی سے نہیں آتا، یہ صبر کی قیمت پر ملتا ہے، اور جس نے یقین خرید لیا وہ خالی ہاتھ نہیں رہتا۔ اگر آپ یہاں تک پہنچ چکے ہیں نا، اگر آپ نے اتنا صبر کیا ہے، اگر آپ نے اتنی راتیں جا کر گزار دی ہیں، اگر آپ نے اتنے آنسو چھپا کر رکھے ہیں، تو سن لیجئے، آپ کی آزمائش رائے گاہ نہیں گئی۔ ہو سکتا ہے آپ کا معجزہ بس ایک اور سجدے کی دوری پر ہو سکتا ہے کہ آج کی رات آپ کی تقدیر کا آخری مشکل باب ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ آپ کو اتنا بڑا دینے والا ہو کہ آپ پچھلے سب درد بھول جائیں۔
बस छोड़ना मत, बस थक कर बैठना मत, बस अल्लाह ताला से उम्मीद कम मत करना, क्योंकि जब सब्र अपनी इंतहा का पहुंच जाता है ना तो अल्लाह ताला का फैसला जमीन पर उतरता है, और जब अल्लाह ताला का फैसला आ जाए ना तो दुनिया की कोई ताकत उसे रोक नहीं सकती।